बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम सऊदी न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 7 अक्टूबर 2021 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ कुरान पाक की इस आयत के तर्जुमे से किया जाता है। सूरह बकरा की आयत 188 में इरशाद बारी ताला है, और एक दूसरे का माल नाहक ना खाया करो, ना हाकिमों को रिश्वत पहुंचाकर किसी का कुछ माल जुल्म व सितम से अपने नाम कर लिया करो, ताकि तुम जानते हो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इन कुरानी आयात और अहादीस को समझकर इन पर मुकम्मल अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए, आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो में बहुत अहम मालूमात हैं। वीडियो मुकम्मल देखिएगा, लाइक करके शेयर भी कीजिएगा। सऊदी अरब में सिविल एविएशन अथॉरिटी ने तमाम फ़ज़ाई कंपनियों को वाज़ेह हदायत जारी कर दी हैं कि सऊदी वज़ारत दाखिला की हदायत के मुताबिक सऊदी अरब यानी अंदरून ममलिकत सफ़र के लिए इतवार से वैक्सीन की दोनों खुराकें लाजमी करार दे दी गई हैं। सऊदी सिविल एविएशन की जानिब से तमाम एयरलाइंस को जारी सर्कुलर में वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है कि अंदरून ममलिकत सफ़र करने वालों के लिए 10 अक्टूबर 2021 से वैक्सीनेशन की दोनों खुराकों का निज़ाम एक्टिव हो जाएगा। सऊदी जर्नल अथॉरिटी ऑफ सिविल एविएशन ने मुसाफिरों के लिए लाजमी करार दिया है कि वो बोर्डिंग पास हासिल करने से पहले वैक्सीनेशन के बारे में अपना स्टेटस वाज़ेह करें। वाज़ेह रहे, सऊदी वज़ारत दाखिला की जानिब से जो अहम तरीन इक़दामात अहकामात जारी हुए थे, जिसकी तफसीलात गुज़श्ता रोज़ मैंने आप तमाम भाइयों को अपने दूसरे चैनल पर भी शेयर कर दी थी। इस बारे में बताया था कि अक्टूबर यानी 10 अक्टूबर से वो तमाम अफराद जिन्होंने वैक्सीन की दोनों खुराकें नहीं ली होंगी, इन्हें तमाम सरकारी और प्राइवेट दफातर, ऑफिसेस, तालीमी इदारों में दाखिल नहीं होने दिया जाएगा। वैक्सीन का कोर्स मुकम्मल ना करने वालों को अवामी ट्रांसपोर्ट और फ़ज़ाई सर्विस फ़ाल करने के बारे में भी इजाज़त नहीं होगी। तवक्कलना पर इनका स्टेटस भी इम्यून इस तरह से शो नहीं होगा कि वो कहीं आ जा सकें, लिहाजा पहली फ़ुर्सत में कोरोना की दोनों खुराकें हासिल करें। सऊदी अरब में 800 के करीब मुख्तलिफ मराकज़ मुख्तलिफ सऊदी अरब के इलाकों में फैले हुए हैं। किसी पर भी तवक्कलना या सेहती ऐप्स के ज़रिए इजाज़त लेकर जाया जा सकता है। इसमें ताख़ीर गैर मुल्की अफराद के लिए मुश्किलात खड़ी कर देगी। सऊदी वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल-अब्द अल-आली ने कहा कि कोरोना वबा पर पूरी दुनिया में मुकम्मल तौर पर अभी तक कंट्रोल नहीं किया जा सका है। अभी भी मुख्तलिफ दुनिया के ममालिक में कोरोना दोबारा से ज़ोर पकड़ रहा है, जिस पर काफ़ी ज़्यादा तशवीश है। एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल करना होगा। अल्हम्दुलिल्लाह सऊदी अरब में दुनिया के बेहतरीन ममालिक के लिहाज से कोरोना की वबा काफ़ी हद तक कंट्रोल हो चुकी है। सऊदी अरब के अहम टीवी चैनल के प्रोग्राम वज़ारत सेहत के तर्जुमान की जानिब से कहा गया कि वैक्सीन की दोनों खुराकें लेने वालों को अवामी मकामात पर मास्क से इस्तिस्ना दिया जा सकता है। इस अहम सवाल के जवाब में डॉक्टर अल-आली ने कहा कि दुनिया से कोरोना वबा का मुकम्मल तौर पर ख़ात्मा नहीं हुआ, लिहाजा इस हवाले से एहतियाती तदाबीर, जिसमें अवामी मकामात पर मास्क का इस्तेमाल शामिल है, इस पर अभी अमल जारी रहेगा। डॉक्टर अब्द अल-आली का मज़ीद कहना था कि कोरोना के हवाले से जारी एहतियाती तदाबीर का मकसद लोगों को इस वबा से महफूज रखने के बारे में जो भी एहतियाती तदाबीर हैं, उसमें मास्क बुनियादी रोल अदा करता है और वैक्सीन्स दी जा रही हैं। हर शख्स वैक्सीन की दोनों खुराकें लेने से वबा से काफ़ी हद तक महफूज हो जाता है। इसके जिस्म में ऐसी कुव्वत पैदा हो जाती है कि इन जरासीम से वो लड़ सके।
تاہم اس کا یہ مطلب نہیں کہ وبا کا شکار ہونا ممکن نہیں، خاص کر ایسی حالت میں جب اطراف میں ایسے افراد موجود ہوں جنہوں نے کرونا ویکسین نہ لی ہو۔ ویکسین کی تیسری خوراک کے حوالے سے ڈاکٹر عبد العالی نے مزید کہا کہ سعودی عرب میں سائنس اور تحقیق کی روشنی میں حالات کا انتہائی باریک بینی سے جائزہ لینے کے بعد یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ عالمی تحقیق کے نتائج کو سامنے رکھتے ہوئے بھی اعضاء کی پیوند کاری، گردوں کے امراض میں مبتلا افراد کے علاوہ 60 سال سے زائد عمر کے ایسے افراد جنہیں دوسری خوراک لیے ہوئے 8 ماہ گزر چکے ہوں، ان کے لیے تیسری خوراک تجویز کی گئی ہے۔ تاہم تیسری خوراک کے لیے مختلف مزید کارروائیاں جاری ہیں، جس میں مختلف لوگوں کو مزید ایڈ کیا جا سکتا ہے، یعنی اضافہ ہو سکتا ہے۔ تمام غیر ملکی اور سعودی شہری پہلی فرصت میں دونوں خوراکیں حاصل کریں تاکہ وبائی مرض کرونا کے اس موذی مرض سے بچا جا سکے۔ سعودی عرب میں سیکیورٹی ادارے ایسے افراد کے خلاف بھرپور کارروائیاں شروع کر چکے ہیں جو سعودی عرب میں غیر قانونی موبائل سمز کا کاروبار کرتے ہیں، جو کہ سعودی عرب میں ایک بہت بڑا جرم ہے۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں ابھی بھی کچھ غیر ملکی افراد قانون کا احترام نہیں کرتے، غیر قانونی کاروبار میں ملوث پائے جاتے ہیں۔ ریاض پولیس کے ترجمان نے بتایا کہ جرائم کے سراغ لگانے والے اداروں نے اقامہ قوانین کی خلاف ورزی اور موبائل سم کا غیر قانونی کاروبار کرنے والے 2 غیر ملکی افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ گرفتار کیے جانے والے غیر ملکی افراد کا تعلق بنگلہ دیش سے ہے اور وہ عمر کے لحاظ سے 40 سال کے قریب ہیں۔ ریاض پولیس ترجمان نے مزید کہا کہ دونوں غیر ملکی اقامہ نظام کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ ان کے حوالے سے اطلاعات ہمیں مسلسل ملیں جس پر کارروائی کی گئی۔ غیر قانونی طور پر موبائل سم کا کاروبار اور فنگر پرنٹ نظام کی بھی خلاف ورزی کی جا رہی تھی۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ کارروائی کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی گئی جس نے انہیں رنگے ہاتھوں گرفتار کیا۔ ان کے قبضے سے موبائل سمز اور غیر قانونی طور پر جمع کردہ فنگر پرنٹس اور دیگر اشیاء برآمد کر لی گئی ہیں۔ ملزمان کے خلاف قانونی کارروائی کے بعد انہیں سعودی پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کیا گیا ہے، جہاں سزا اور جرمانے کے بعد انہیں ہمیشہ کے لیے سعودی عرب سے ڈیپورٹ کیا جائے گا۔ یاد رکھیں، سعودی عرب میں تمام موبائل فون کمپنیاں اپنی برانچز کے ذریعے غیر ملکی ہوں یا سعودی شہریوں انہیں بڑی آسانی سے اس وقت سم فراہم کرتی ہیں۔ ایک اقامے پر کم سے کم 2 سم آپ لے سکتے ہیں جو مختلف کمپنی کی بھی ہو سکتی ہیں۔ سعودی عرب کے سیکیورٹی اداروں نے غیر ملکی افراد کو خبردار کیا ہے کہ ایسے افراد جو کہ سعودی عرب میں غیر قانونی طور پر موجود ہیں، انہیں کسی بھی قسم کی کوئی سہولت فراہم نہ کی جائے۔ ایسے افراد جو کہ غیر قانونی طور پر سمز بیچتے ہیں، انہی افراد کو زیادہ تر سم فروخت کرتے ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے کہا کہ کرونا کرنٹائن اور آئسولیشن کی خلاف ورزی پر 2 لاکھ ریال تک کا جرمانے کے علاوہ قید کی سزائیں بھی ہو رہی ہیں۔ سعودی وزارت داخلہ نے سعودی عرب کے تمام علاقوں میں انتباہی نوٹس میں کہا کہ کرونا وبا سے محفوظ رہنے کے لیے جن افراد کو ہوٹل کرنٹائن یا آئسولیشن میں رہنے کا پابند کیا جاتا ہے، وہ احتیاطی تقاضے ہر صورت میں پورا کریں۔ سعودی وزارت داخلہ کے ترجمان نے مزید کہا کہ مقررہ اصول کی خلاف ورزی کے مرتکب ہونے والوں کو 2 لاکھ ریال تک کا جرمانہ یا دونوں سزائیں ایک ساتھ بھی ہو رہی ہیں، بہت احتیاط برتی جائے۔ سعودی وزارت داخلہ نے بیان میں مزید کہا کہ پابندی کی دوسری بار خلاف ورزی کے ارتکاب پر سزا بھی ڈبل کر دی جائے گی۔ غیر ملکی ہونے کی صورت میں اسے سزا کی تکمیل کے بعد ملک سے باہر کیا جائے گا اور دوبارہ وہ سعودی عرب میں حج اور عمرے کے ویزے کے علاوہ کسی بھی دوسرے ویزے پر سعودی عرب میں داخل نہیں ہو سکتا ہے۔ بہت سارے غیر ملکی افراد جو وایا کرتے ہوئے سعودی عرب میں مختلف ممالک سے آتے ہیں، ان میں سے اکثر پکڑے جاتے ہیں کیونکہ سیکیورٹی ادارے ان مخصوص افراد کی مسلسل نگرانی کرتے ہیں۔